شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاریخ 31/9/2019 کتاب القواعد الاربع کی وضاحت جو کہ شیخ الاسلام نے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی کتاب ہے، اس کا تیسرا قاعدہ القاعدة الثالثة پڑھنے کے لیے ہم سب یہاں اکٹھے ہیں. آئیے شروع کرتے ہیں اس قاعدے کو. یہ ہے تیسرا قاعدہ جو مؤلف نے اس کتاب کے اندر ذکر کیا ہے. مؤلف نے یعنی شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کتاب القواعد الاربع، چار اہم قواعد کا جو اس کتاب میں ذکر کیے ہیں، یہ ان میں سے تیسرے نمبر پر یہ قاعدہ ہے جو ابھی پڑھا گیا. اس سے پہلے کتنے قاعدے گزر چکے؟ دو قاعدے گزرے. نمبر ایک پہلا قاعدہ مشرکین مکہ توحید ربوبیت کا اقرار کرتے تھے، توحید ربوبیت کو مانتے تھے، اس کے باوجود انہیں مسلمانوں اور مومنین کی فہرست میں شامل نہیں کیا گیا بلکہ ان سے قتال کیا گیا. دوسرا قاعدہ کیا تھا؟ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ توحید ربوبیت کا اقرار اس کے بعد قیامت تک کے آنے والے جو لوگ ہیں اگر اس کا اقرار کرتے ہیں اور الوہیت کا اقرار نہیں کرتے کہ عبادت کے لائق صرف اللہ ہے، تو وہ مسلمان نہیں کہلائے جائیں گے بلکہ وہ کفار اور مشرکین ہی کی فہرست میں رہیں گے. یہ پہلا قاعدہ تھا. دوسرا کیا تھا؟ جی، وہ جن کو معبود مانتے تھے، جن کے لیے توحید الوہیت کو یعنی عبادتوں کو جس کے لیے وہ صرف کرتے تھے، ان کے تعلق سے ان کا اپنا عقیدہ کیا تھا؟ دوسرے قاعدے میں کیا ذکر کیا گیا؟ ان کا عقیدہ ان معبودان باطلہ کے حوالے سے جن کے لیے وہ عبادتیں کرتے تھے، ہر طرح کی عبادتیں، اس کے پیچھے ان کا مقصود کیا تھا، وہ کیا چاہتے تھے ان عبادتوں کے پیچھے. دو اہم مقاصد ان کی نگاہوں کے سامنے تھے. وہ عبادت ان کی اس لیے کرتے تھے تاکہ نمبر ایک اللہ کا تقرب حاصل ہو سکے، اور دوسرا تاکہ وہ اللہ رب العالمین کے یہاں ان کے لیے سفارش کر سکیں، رب کے یہاں ان کی سفارش کی جا سکے. وہ معبودان جن کی عبادت اور بندگی وہ اس دنیا کے اندر کر رہے ہیں، یہ اللہ رب العالمین کے یہاں ان کے لیے سفارش کر سکے. یہ دوسرا قاعدہ تھا. تو کیا یہ دونوں مقاصد ایک تھے یا الگ الگ تھے؟ دیکھیے، دو طرح کی باتیں ہیں. نمبر ایک، انسان ترقی چاہتا ہے، انسان ترقی چاہتا ہے، نزدیکی چاہتا ہے، اللہ رب العالمین سے قرب چاہتا ہے. جو اچھے اور بھلے کاموں کے ذریعے سے اسے مل سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ
اچھے جس کو انہوں نے مثبت کہا، زیادہ سے زیادہ اچھے اور بھلے کام انجام دیے جائیں گے تو اللہ انہیں اپنے سے نزدیک کر لے گا۔ تو ایک تو یہ ہے کہ یہ اچھے اچھے کام کر رہے تھے، کیوں کر رہے تھے؟ تاکہ اللہ سے نزدیک ہو جائیں، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایسا کرنے سے ہم اللہ سے نزدیک ہو جائیں گے۔ تو مقصود ہے بلندی کے منازل کو طے کرنا، بلندی کے منازل کو طے کرنا اور اللہ رب العالمین سے قریب ہونا، اللہ رب العالمین کی نزدیکی کو پا لینا اور اسے حاصل کرنے کی ان عبادتوں کے ذریعے سے کوشش کرنا۔ ایک مقصد تو ان کا یہ تھا، دوسرا کیا تھا؟ گناہوں کی وجہ سے، غلطیوں اور کمیوں کی وجہ سے، نقص اور عیب جو ہر انسان کا ایک لازمی حصہ ہے، ہر ایک کے اندر کچھ نہ کچھ چیزیں پائی جاتی ہیں، گناہوں سے متعلق، خطاؤں سے متعلق، کمیوں سے متعلق، ان کمیوں سے پردہ پوشی ہو جائے اور ان کی طرف توجہ نہ دی جائے، اس ان پر ان کی پکڑ نہ ہو، اللہ معاف کر دے ان غلطیوں کو، اس کے لیے وہ اپنے ساتھ کسی سہارے کو تلاش کر رہے ہیں کہ وہ ان کے لیے سفارش کر دے، وہ ان کے لیے سفارش کر دے۔ تو سفارشی کی ضرورت انہیں کب محسوس ہوئی؟ جب انہوں نے اپنی کمیوں اور کوتاہیوں پر نگاہ ڈالی، جو خطائیں، جو غلطیاں، جو کوتاہیاں ان کے اعمال میں، ان کی عبادتوں میں ہوتی رہی ہیں، اس کی طرف جب نگاہ ڈالی تو انہیں لگا کہ اگر اللہ رب العالمین کی طرف سے بخشش کا یہ معاملہ ان کے واسطے سے حل ہو جائے تو بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو اس سفارش کو حاصل کرنے کے لیے وہ ان کی عبادتیں اور بندگی کیا کرتے تھے۔ یہ دو بڑے اور اونچے مقاصد تھے جو وہ حاصل کرنا چاہتے تھے۔ ایسا نہیں کہ یہ دونوں ایک ہی چیز تھی، ایسا نہیں کہ یہ دونوں ایک ہی چیز تھی، بلکہ یہ دونوں الگ الگ چیزیں تھیں، جیسا کہ اوپر ذکر کیا جا چکا ہے۔ سفارش کے تعلق سے پچھلے درس کے اندر باتیں بتائی جا چکی ہیں اور یہ بھی ذکر کیا جا چکا ہے کہ سفارش دو طرح کے، مرنے کے بعد قیامت میں سفارش جو ہوں گے وہ دو طرح کے ہوں گے۔ کیا ہیں وہ دونوں قسمیں سفارش کی؟ مثبت منفی کی پہلے وضاحت کر دیں۔ نہیں ہے حسنت، مثبت کا مطلب یعنی کچھ سفارش ہوں گے، قیامت کے سفارش ہوں گے، سفارش کا وجود، سفارش کا ثبوت، یعنی قیامت کے روز سفارش ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ ہوں گے۔ مثبت کا مطلب سفارش ہوں، اور منفی کا مطلب سفارش نہیں ہوگا۔ تو یہ ہو گیا مثبت اور منفی کا مطلب، یعنی قیامت کے روز سفارش ہوں گے، یہ ہے شفاعت مثبتہ، قیامت کے روز سفارش نہیں ہوں گے، یہ ہے شفاعت منفیہ۔ اگر دونوں کے لیے ثابت شدہ جو شفاعت ہے اور جو منفی شفاعت ہے، یعنی جس کی نفی کی گئی ہے جس سفارش کی، اگر ان دونوں کا مدار سمجھنا چاہیں کہ کس چیز پر ہے، اس کی بنیاد کن چیزوں پر کھڑی ہے، کچھ اہم چیزیں ہیں جو ذکر کی جا چکی ہیں کہ انہیں چیزوں کے اوپر ان دونوں کا دار و مدار ہے، اگر وہ ہے تو سفارش
होगी, अगर वो नहीं है तो सिफारिश नहीं होगी। क्या है वो चीज़ें, वो सिफात और खूबियाँ, वो कितनी हैं? दो हैं, दो हैं। हाँ, क्या? इजाज़त, इजाज़त और रजामंदी। कैसे इजाज़त और रजामंदी होगी? तो सिफारिश होगी, और इजाज़त और रजामंदी नहीं होगी तो अगर दोनों में से एक हो, जैसे इजाज़त हो गई, वैसे क्या सिफारिश हो जाएगी? सिफारिश की जा रही है, किनके लिए ये दोनों सिफात का पाया जाना ज़रूरी है? दोनों के लिए, किनके लिए? यानी सिफारिश साबित है, इन दोनों सिफात के साथ साथ इजाज़त और रजामंदी, रब की तरफ से इजाज़त अगर हुई और अल्लाह अगर राज़ी हुआ तो सिफारिश होगी, और नहीं तो नहीं। सवाल ये है किसके लिए, इजाज़त और सिफारिश, इजाज़त और रजामंदी, इन दोनों सिफात का पाया जाना किसके लिए ज़रूरी है? तो इजाज़त होगी अल्लाह की तरफ से और सिफात होगी। हाँ, शाफे के लिए भी और मशहूर के लिए भी, मशहूर लहू, शाफे के लिए भी और मशहूर लहू के लिए भी। जब तक शाफे के लिए अल्लाह की तरफ से इजाज़त नहीं होगी, वो सिफारिश नहीं करेगा। जब तक शाफे के से, जब तक शाफे से अल्लाह राज़ी नहीं होगा, जब तक शाफे से अल्लाह राज़ी नहीं होगा, उस वक्त तक वो किसी के लिए सिफारिश नहीं कर सकेगा। और वही हाल है मशहूर लहू, जिनके लिए सिफारिश की जा रही है। तो जिनके लिए सिफारिश की जानी मकसूद है, उनके बारे में जब तक अल्लाह की इजाज़त नहीं होगी, सिफारिश करने वाले को जब तक अल्लाह इजाज़त नहीं देगा आप उनके लिए सिफारिश करें, उस वक्त तक उनके लिए सिफारिश नहीं होगी। गरचे शाफे से अल्लाह राज़ी है, शाफे को इज़्ज़त दे चुका है, पर मशहूर लहू के बारे में अगर अल्लाह की इजाज़त नहीं आई तो उनके लिए सिफारिश नहीं हो सकती। और दूसरे ये कि इजाज़त के बाद अल्लाह उनके आमाल से और उनसे अल्लाह राज़ी हो, मशहूर लहू। और ये भी ज़िक्र किया जा चुका कि अल्लाह किसके बारे में इजाज़त देगा या किससे अल्लाह राज़ी होगा, एक जुमले में, जिसके अंदर क्या पाया जाएगा? हाँ, सही है, जवाब सही है। अस'अलुन्नास मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह खालिसन मिन क़ल्बिही, ये इखलास शर्त है, इखलास शर्त कि अगर अल्लाह का मुखलिस बंदा है, यानी तौहीद को उसने अल्लाह की रज़ा के लिए कायम किया है, इखलास के साथ तौहीद को उसने कायम किया है, तो उसके लिए सिफारिश होगी। और अगर ये शर्त नहीं है तो फिर सिफारिश नहीं होगी। इखलास, इखलास ये शर्त, इखलास का उल्टा शिर्क, इखलास का उल्टा मिलावट। इखलास का मतलब खालिस, बग़ैर मिलावट की, जो भी काम किया रब की रज़ा के लिए किया, कोई मिलावट उसमें किसी और के लिए नहीं। और मिलावट नाम की चीज़ आई तो फिर वो खालिस नहीं रहा, फिर वो खालिस नहीं रहा, मतलब शिर्क आ गया। फिर ऐसे लोगों के लिए सिफारिश होगी, नहीं होगी।
یہ دراصل دوسرا قاعدہ چونکہ بڑا تھا اس لیے میں نے اس کو مناسب سمجھا کہ ایک بار آپ اسے دہرا لیں. دیکھیں سوال ان کا, شرک اصغر بھی اگر پایا گیا تو کیا ان کے لیے سفارش ہوگی یا نہیں ہوگی؟ پارٹیکولر جی جس عمل کے اندر اخلاص کی جگہ پر شرک آ گیا یعنی دکھاوا آ گیا تو صرف وہ عمل متاثر ہوگا. جیسا کہ اس سے پہلے شرک کی جہاں گفتگو ہوئی ہے وہاں یہ بات وضاحت کے ساتھ میں نے ذکر کیا ہے. شرک اکبر اور شرک اصغر میں فرق یہ ہے کہ شرک اکبر جہاں آئے گا وہاں اس کی بنیاد کو جڑ سے اصل ایمان کو وہ ختم کر دے گا. ایمان کی جو اصل اور بنیاد ہے وہ متاثر ہو جائے گی. مطلب اس کا کیا نکلے گا؟ اس کا مطلب یہ نکلے گا کہ اب اس کے پاس زیرو بیلنس, اصل ایمان ہی ختم ہو گیا. شرک اکبر کا مطلب. شرک اصغر کا مطلب یہ ہوا کہ اس نے اگر سینکڑوں اعمال کیے ہیں اور اس میں شرک نہیں کیا اور ان کے بعد ایک عمل ایسا اس نے کیا کہ جس میں اس کا مقصد دکھاوا آ گیا تو وہ سینکڑوں اعمال اس کے باقی رہیں گے اور یہ عمل جس کے اندر اس نے ملاوٹ کیا دکھاوا یہ عمل اس کا بیکار جائے گا. اس عمل سے اس کو کوئی بینیفٹ اور فائدہ حاصل نہیں ہوگا. جی اس میں جو وضاحت ہے کہ تم نے اس لیے کیا تھا تاکہ تمہیں عالم کہا جائے, تمہیں قاری کہا جائے, تمہیں مجاہد کہا جائے, تمہیں سخاوت اور دریا دلی والا انسان کہا جائے, تو یہ بات تو بہت وضاحت کے ساتھ اس روایت کے اندر آ گئی ہے. کون سی بات؟ کہ دکھاوا کے لیے انہوں نے کیا, یعنی شرک اکبر کے بجائے وہ شرک اصغر تھا. اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ انسان کوئی بھی گناہ اگر کرتا ہے شرک اور کفر کو چھوڑ کر کے تو تحت المشیئہ ہے. تحت المشیئہ, مشیئت کے معنی چاہت, اللہ رب العالمین کی مشیئت کے دائرے میں وہ رہے گا. اگر اللہ رب العالمین چاہے گا تو معاف کر دے گا اور اگر وہ نہیں چاہے گا تو معاف نہیں کرے گا. معاف نہیں کرے گا کا معنی کیا ہے؟ یا پہلے جنت میں داخل کر کے پھر جہنم میں اس کے سزا کے لیے بھیجے گا, پہلے کیا ہوگا؟ کیوں پہلے جنت نہیں ہو سکتی؟ اس نے زیادہ عمل اچھا اچھا کیا ہے, کچھ اعمال اس کے خراب ہیں. جی جنت میں وہی لوگ جائیں گے جو پورے طور پر پاک و صاف ہوں گے اور ابھی یہ انسان پورے طور پر پاک و صاف نہیں ہوا ہے. دنیا میں پاکی اور صفائی کے راستے کئی ایک ہیں, جس میں سے توبہ بھی ہے, جس میں سے حسنات ہیں, بڑے بڑے اچھے اعمال ہیں, جس میں سے بڑی بڑی مصیبتیں بھی ہیں وغیرہ. پر آخرت کے اندر
एक ही रास्ता है गुनाहों की मुआफ़ी का। अगर अल्लाह ने मुआफ़ नहीं फरमाया तो मुआफ़ी का सिर्फ एक रास्ता है और वह है जहन्नम। अगर रब्बे करीम ने किसी गुनाह करने वाले के गुनाह को जो शिर्क और कुफ्र के दायरे से नीचे का गुनाह है, उस लेवल का गुनाह नहीं है शिर्क और कुफ्र का, नीचे का गुनाह है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मशीयत के दायरे में है वो। अगर उसने माफ़ नहीं किया तो दूसरा रास्ता एक ही है और वो है जहन्नम। जहन्नम में दाखिल किया जाएगा और उसका जो वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन को मालूम है उसके लिए मुतय्यन किया गया होगा, वो वक्त वो वहाँ जहन्नम के अंदर गुजरेगा और उससे पाकी के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर उसे जहन्नम से निकाल करके जन्नत में दाखिल करेगा। तो ये जो रिवायत आपने पेश की है अहले सुन्नत और जमात के अकीदे के एतबार से बड़े गुनाह करने वाले जो लोग भी हैं वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मशीयत के तहत हैं, गोया कि जिन्हें दाखिल किया जा रहा है जहन्नम में अल्लाह ने उनके गुनाह को माफ़ नहीं किया है। अब वो चाहे शिर्क असगर उन्होंने किया हो या कबीरा गुनाह उन्होंने किया हो, ये सारे के सारे तहत मशिया हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की सज़ा के मुस्तहिक हैं। गुनाह किया है अगर तौबा कर लिए तो माफ़ हो जाएगा दुनिया में, पर गुनाह के बाद तौबा अगर नहीं किए और दुनिया से चले गए, चाहे वो कबीरा गुनाह करने वाले हों या शिर्क असगर के अमल में मुलव्वस रहे हों, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मशीयत में रहेंगे। अल्लाह ने अगर चाहा तो उनका गुनाह माफ़ कर देगा और अगर अल्लाह ने नहीं चाहा तो अपने गुनाहों की सज़ा भुगतने के लिए उन्हें जहन्नम में डाला जाएगा। तो ये इखलास शर्त, इस शफाअत के लिए इखलास का पाया जाना शर्त। अगर अमल में इखलास है और ख़ास तौर से जो तमाम आमाल की बुनियाद है जिसको कलमे तौहीद कहते हैं, जिस बुनियाद पर पूरा दायरे इस्लाम कायम है, अगर उसमें इखलास है तो बंदा इस सिफारिश का मुस्तहिक होगा। गरचे इस बुनियाद के बाद जो इसके ऊपर आमाल खड़े हैं वहाँ कहीं लफ्जिश हुई, कोई गलती हुई, कोई मामला हुआ और इखलास ने दम तोड़ दिया, ऐसे मौके पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ऐसों के लिए सिफारिश हो सकती है अगर बुनियाद के अंदर इखलास रहा। तो इखलास सबसे पहली बुनियाद है और ये बुनियाद उस बुनियाद के साथ मिल करके जो कलमे तौहीद के साथ है अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस सिफारिश का उसको मुस्तहिक बनाएगा। तीसरा कायदा जो अभी पढ़ा गया है, पहले उसका तर्जमा हम लोग सुन लें जो मुअल्लिफ ने ज़िक्र किया है और तर्जमे के बाद थोड़ी सी वजाहत। मुअल्लिफ फरमाते हैं अल-क़ायदतु सालिता, तीसरा कायदा, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ان لوگوں کے بیچ میں ہوا جو مختلف طرح کی عبادتیں کر رہے تھے، منہم من یعبد الملائکہ، ان میں سے کچھ لوگ فرشتوں کی عبادت کرتے تھے، ومنہم من یعبد الانبیاء والصالحین، और कुछ लोग ऐसे थे जो अंबिया और नेक लोगों की इबादत करते थे।
ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، کچھ ایسے بھی تھے جو درختوں اور پتھروں کی عبادت کرتے تھے، ومنهم من يعبد الشمس والقمر، جو سورج اور چاند کی عبادت کرتے تھے، وقاتلهم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب سے قتال کیا، ان سب سے لڑائی کی، ولم يفرق بينهم، ان کے درمیان کوئی فرق آپ نے نہیں کیا، عبادت کس کی کر رہے ہیں یہ دیکھے بغیر، یہ دیکھے بغیر وہ جس کی بھی عبادت کرتے ہوں، ان سب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قتال فرمایا. اب جتنی چیزوں کا تذکرہ مؤلف نے کیا ہے جن کی وہ لوگ عبادتیں کرتے تھے، قرآن مجید میں اس کا مختلف جگہوں پر بیان موجود ہے، انہی آیات کو بطور دلیل کے مؤلف ذکر کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ ان آیات میں جو باتیں کہی گئی ہیں دراصل اس زمانے کی صورتحال کو واضح کرنے کے لیے کہ لوگ عبادت کے تئیں کون کون سا راستہ اختیار کیے ہوئے تھے. اب آئیے ذرا دیکھیں یہ جو راستے قرآن مجید کے اندر ذکر کیے ہوئے ان کی عبادت کے تئیں وہ مختلف آیات کے اندر ہیں. فرمایا اللہ رب العالمین نے، سب سے پہلے دلیل تو مؤلف یہ دے رہے ہیں کہ سب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قتال کیا، فرق نہیں کیا کہ وہ فلاں کی عبادت کرتے تھے اس لیے ان کو چھوڑ دو، وہ فلاں کی عبادت کرتے تھے اس لیے وہ ہمارے بھائی ہیں، بلکہ سارے جتنے بھی تھے اللہ کے علاوہ کی عبادت کرنے والے ان سب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قتال فرمایا. فرمایا قرآن میں وقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ، ان سب سے قتال کرو یہاں تک کہ فتنہ نہ رہے، فتنہ یعنی شرک باقی نہ رہے، ویکون الدین کلہ للہ، اور دین پورا پورا اللہ رب العالمین کے لیے ہو جائے، ایک ہی دین ہے اور وہ ہے دین اسلام، صرف اسی کا غلغلہ ہو، اسی کا نام ہو اور اسی کا تذکرہ ہو اور اسی کو اپنانے والے ہوں، یہ اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے چاہتا ہے. اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت اور بندگی نہ کی جائے، یہ ہمارا رب چاہتا ہے، اور اگر کسی اور کی عبادت اور بندگی کی گئی تو یہ فتنہ ہے، کسی اور کو پکارا گیا، کسی اور کے سامنے سر جھکایا گیا تو یہ فتنہ ہے. یہاں فتنہ کے معنی کیا بتایا گیا؟ شرک. اور ایسے لغت میں فتنہ کسے کہتے ہیں؟ آزمانا، فتنہ کا مطلب ہے آزمانا. ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ، شر کے ذریعے سے اور خیر کے ذریعے سے، دونوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو آزماتا ہے، دونوں کے ذریعے سے آزمائش کرتا ہے. اور شر کیا ہے؟ شر ہے یا خیر ہے؟ شر. گویا کہ اس کے ذریعے سے اپنے بندوں کو اللہ رب العالمین آزما رہا ہے، تو شر سے بھی آزماتا ہے اور خیر سے بھی آزماتا ہے. اس آزمائش میں جو کامیاب نکل جائے، جو اس فتنے میں صاف ستھرا اللہ رب العالمین کی مراد کو سمجھتے بھی اسے اپنانے والا بن جائے، تو یہاں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی. تو اس آیت کریمہ میں یہ بتایا گیا کہ سارے لوگوں سے قتال کرو، سارے یعنی اللہ کے علاوہ جس کی بھی عبادت اور بندگی لوگ کر رہے ہیں، جب تک کہ یہ معاملہ نہ آ جائے کہ عبادت صرف اللہ کی ہو رہی ہے اور دین بطور دین کے جو چیز اپنائی جا رہی ہے وہ دین
اسلام ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام نہیں، اس کے دین کے علاوہ کوئی اور دین اس روئے زمین پر نہیں۔ آگے بڑھنے سے پہلے اس کا مفہوم کئی طریقے سے لوگ لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس جس کو پاؤ اس کو مارو، کیوں؟ اس لیے کہ ابھی روئے زمین پر دین اسلام کے علاوہ اور بھی بہت سارے ادیان ہیں، تو اس وقت تک کاٹتے رہو جب تک کہ صرف اللہ کا نام لیوا صرف مسلمان ہی باقی نہ رہے۔ کیا یہی مطلب ہے اس کا؟ کچھ لوگ اس سے یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک مسلمان کے علاوہ دوسرے اور لوگ نظر آتے رہیں انہیں راستے سے ہٹاتے رہو، اور کب تک یہ سلسلہ رکھو؟ جب تک کہ روئے زمین پر صرف مسلمان، صرف اکیلا مسلمان ہی باقی نہ رہے۔ تو جب تک یہ چیز واقع نہیں ہو جاتی، حاصل نہیں ہو جاتی، اس وقت تک کاٹنے اور پیٹنے کا سلسلہ جاری رکھو۔ بظاہر یہ مفہوم صحیح ہے؟ کیا صحیح ہے؟ اللہ نے کہا قتال کرو، ان سے قتال کرو۔ کب تک قتال کرو؟ اللہ کہا جب تک شرک باقی ہے تب تک قتال کرو۔ وجاہدہم بھی جہاد کبیرا، قرآن کے ذریعے سے جہاد کبیر کیجئے۔ صحیح ہے، دین کی دعوت میں رکاوٹ ہی اس طرح کے معاملے کا سبب بنتا ہے۔ جب تک دین کی دعوت میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے تبلیغ میں، تب تک یہ معاملہ کر رہے کرتے ہیں، لمبی زندگی کی مثال جی۔ ہاں، جب تک غلبہ نہ ہو تب تک لوگوں کو راستے سے ہٹاتے رہیں، جب تک دین کا غلبہ نہ ہو اس وقت تک لوگوں کو راستے سے ہٹاتے رہیں۔ یہاں دراصل محنت کرنے کی طرف ابھارا گیا ہے کہ آپ اپنے مشن میں ڈٹے رہو۔ کون سا مشن؟ انبیائی مشن۔ تو کون سا کام وہ کرتے رہے زندگی بھر؟ اللہ کے پیغام کو دنیا والوں تک پہنچاتے رہے، کیونکہ یہ فطری پیغام ہے اور فطری چیزیں لوگوں کے دلوں میں جلد گھر کر جاتی ہیں۔ اگر پیار سے اور اچھے اخلاق کے ذریعے سے اپنی یہ باتیں ان تک پہنچائی جائیں تو کوئی بعید نہیں کہ لوگ اللہ کے اس فطری دین کو قبول کر لیں اور روئے زمین پر صرف ایک ہی دین کا بول بالا ہو، وہ جو فطرت والا دین ہے، جو لوگوں کے دلوں کی آواز ہے، جو لوگوں کے دل کی آواز ہے، فطری آواز ہے، وہ چیز پا کر کے اور لوگ مطمئن اور خوش ہوں گے۔ پر جب تک یہ دونوں چیزیں نہیں ہو جاتی، یعنی ہم محنت اور مشقت کر کے رب کے اس پیغام کو لوگوں تک نہیں پہنچاتے اور لوگ اس کو سن کر سمجھ کر اسے اختیار نہیں کرتے، گویا کہ کام ابھی باقی ہے۔ گویا کہ کام ابھی باقی ہے، محنتوں کے سلسلے ابھی بڑھانے ہیں، دین کی طرف رغبت پیدا کرنے والے کاموں کو اور زیادہ تیز کرنے ہیں۔ یہ مفہوم ہے اس کا۔ مفہوم اس کا یہ ہے کہ جب تک شرک باقی ہے، جب تک کفر باقی ہے، تب تک مسلمان کے اندر سکون نام کی چیز، اطمینان نام کی چیز نہیں ہے۔ وہ محسوس کر رہا ہے ہماری ذمہ داریاں
अभी पूरे तौर पर अदा नहीं हो रही है, उसे इस बात का शदीद एहसास होना चाहिए कि अभी हमारी जिम्मेदारियां पूरे तौर पर जैसे कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदा कर रहे थे, हम अदा करने से कासिर हैं, हम सही तौर पर अपने मिशन से जुड़े हुए नहीं हैं। तो ये तो इस बात की तरफ ले जा रही है। और क़िताल उन्हीं रास्तों में से एक रास्ता है, ये पूरा नहीं है। जैसे कि माशाल्लाह इन्होंने दूसरी आयत भी पेश कर दी साद भाई ने, मुजाहिद हूँ भी जिहादन कभी रहा। तो दरअसल अल्लाह के पैगाम को क़ुरान मजीद की रोशनी में, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की रोशनी ही में पहुँचाना है लोगों तक। उनसे बहस व मुबाहसे की भी ज़रूरत पेश आती है तो वो भी करने हैं। और कहीं कहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं शर पसंद अनासिर, जो कि फासिद मादे की तरह से, जिसे जिस्म का कोई हिस्सा फासिद हो जाता है, नकारा जिसको कहते हैं, तो आफियत उस जिस्म के लिए यही रहती है कि उस हिस्से को वहाँ से हटा दिया जाए, वरना बाकी हिस्से भी नुकसान के दायरे में आ जाएंगे। ऐसे ही किसी भी कौम और समाज के लिए कुछ अफराद फासिद मादे और नकारा मादे की तरह से हो जाते हैं। तो जैसे कि एक माहिर डॉक्टर उस नाकारा हिस्से को, जो कि जिस्म का हिस्सा होता है, उसे काट कर अलग करता है ताकि बाकी जिस्म की हिफाजत के मामले को संजीदगी से लिया जाए और कायम रखा जाए, ऐसे ही किसी भी सालेह समाज को बाकी रखने के लिए जो हिस्से और मादे फासिद हो जाते हैं, नाकारा हो जाते हैं, उन्हें साइड करने का हुक्म है ताकि बकिया अफराद पुरसकून हो सके, पुरसकून हो सकें। ये कहा जा रहा है इस आयत करीमा में, वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितना, लोगों को आजमाइश में डालने वाले ऐसे अफराद और उनके ऐसे आमाल का जम कर मुकाबला किया जाए ताकि हक और सच्चाई लोगों के दरमियान वाज़ेह हो सके और लोग उसे पहचान सकें और उस पर अपने आप को कायम कर सकें। मफहूम वाज़ेह हुआ है या नहीं? वाज़ेह हो गया। तो वो जो ज़ाहरी तौर पर लोग जल्दबाजी में मफहूम ले लेते हैं कि अल्लाह ने कहा वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितना, अब जिधर पाओ उधर काटो, जिधर पाओ उधर मारो, तो मारना और काटना ये मकसूद नहीं है। मकसूद क्या है? रब के पैगाम को लोगों तक पहुंचाना और उसके लिए कोशिशें और मेहनत करना किताब व सुन्नत की रोशनी में, ये असल मकसूद है। उसके लिए जो भी जायज़ और मुबाह वसाइल और असबाब मौजूद हों उन्हें इख्तियार किया जाए, जो भी असबाब जायज़ हैं मुबाह हैं उन्हें इख्तियार किया जाए कोशिशों के रास्ते में। मौजू से हम लोग दूर चले जाएंगे, फिर इंशाल्लाह इतनी बात मैं आयत की वजाहत के तौर पर मैंने ज़िक्र कर दी है ताकि गलतफहमी ना रह जाए और ले लिया जाए ताकि ये कायदा हम लोग पूरी कर सकें। अब दलील मुअल्लिफ ज़िक्र कर रहे हैं अल्लाह के अलावा गैरों की इबादत जो कुफार मक्का किया करते थे, क़ुरान ने उसका जगह जगह तस्करा किया है। किसकी किसकी इबादत करते थे? मुअल्लिफ हर एक की दलीलें यहाँ ज़िक्र कर रहे हैं। वो दलील उश्शम्स वल्कमर क़ौलुहु तआला, सूरज और चाँद की भी इबादत करते थे, उसकी दलील ये आयत करीमा है। वो मिन आयातिही लैल वन्नहार, अल्लाह रब्बुल आलमीन की निशानियों में से रात और दिन का आना और जाना है। वश्शम्स वल्कमर, सूरज और चाँद है अल्लाह रब्बुल आलमीन की निशानियों में से।
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. نشانیاں کا مطلب کیا، نشانیاں کا کیا مطلب؟ یہ سب اللہ کی نشانیاں ہیں، یعنی اللہ کے نبوت پر دلیل کرنے والی، یعنی یہ دلالت کر رہی ہیں کہ ہم کو کسی نے پیدا کیا ہے، خود بخود ہم پیدا نہیں ہوئے، تو جس نے ہم کو پیدا کیا ہے عبادت کا مستحق بھی وہی ہے، یہ نشانی ہے. تو نشانی کس بات کی؟ اپنے پیدا کرنے والے کی علامت اور پہچان ہے وہ، یعنی اللہ رب العالمین کی وجود اور اس کے صفات جو اعلیٰ ترین درجے کے صفات ہیں، اس کے لیے دلیل بن رہی ہیں یہ نشانیاں، سورج اور چاند، رات اور دن. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، اللہ نے فرمایا تم ان کا سجدہ نہ کرو، نہ تو سورج کا نہ چاند کا. وسجدوا للہ الذی خلقہن، سجدہ اس ذات کی کرو جس نے ان سب کو پیدا کیا. ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم سچے عبادت گزار ہو، اگر اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو ان کی عبادت نہ کر کے صرف اللہ رب العالمین کی عبادت و بندگی کرو. ودلیل الملائکہ قوله تعالی، اور اس بات کی دلیل کہ فرشتوں کی بھی عبادت کرتے تھے، یہ آیت کریمہ ہے. ولا یأمرکم ان تتخذوا الملائکۃ والنبیین اربابا، اللہ تمہیں اس بات کا حکم نہیں دیتا کہ تم فرشتوں کو رب بنا لو اللہ کے علاوہ، اس بات کا حکم نہیں دیتا کہ تم فرشتوں کو اور نبیوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لو، اس کا حکم اللہ رب العالمین کسی کو نہیں دیتا. اس سے کیا معلوم ہوا کہ نبیوں اور فرشتوں کو لوگ اللہ کے علاوہ رب بناتے تھے. ودلیل الانبیاء قوله تعالی، اور انبیاء کو اللہ کے علاوہ ان کی عبادت اور بندگی کرتے تھے، اس کی دلیل اس آیت کریمہ میں بھی ہے جو سورہ مائدہ کی 116 نمبر کی آیت ہے. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، اور اس وقت کو یاد کرو جب اللہ رب العالمین نے کہا یا عیسی ابن مریم، اے عیسی ابن مریم، أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ، کیا آپ نے لوگوں سے کہا اتخذونی و امی الہین من دون اللہ، کہ تم مجھے اور میری ماں کو اللہ کے علاوہ الہ یعنی معبود بناؤ، یعنی میری اور میری ماں کی عبادت اور بندگی کرو، کیا آپ نے لوگوں سے کہا؟ قال سبحانک، عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں اے اللہ تیری ذات پاک ہر طرح کے عیب سے، ہر طرح کی کمی اور ملاوٹ سے. ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، میرے لیے یہ کب صحیح ہے؟ میرے لیے، ما یکون لی، میرے لیے یہ صحیح اور درست نہیں ہے، میرے لیے جائز نہیں ہے کہ میں کہوں ما لیس لی بحق، جو حق اور درستگی کے راستے سے ہٹا ہوا ہے، جو باطل چیزیں ہیں اس کو میں اپنی زبان سے کیسے کہہ سکتا ہوں، جو حق راستے سے ہٹ کر کے چیزیں آ رہی ہیں اس کی تعلیم میں لوگوں کو کیسے دے سکتا ہوں؟ ما یکون لی، ایسا نہیں ہو سکتا. ان اقول ما لیس لی بحق، کہ میں وہ چیزیں کہوں جو حق نہ ہوں، یعنی باطل ہوں، باطل کی تعلیم میں نے لوگوں کو نہیں دیا. ان کنت قلتہ فقد علمتہ، اگر ایسا کچھ میں نے لوگوں سے کہا ہے تو اے اللہ تو جاننے والا ہے. تعلم ما فی نفسی، تو میرے دلوں کی باتوں کو جاننے والا ہے. ولا اعلم ما فی نفسک، اور میں تیرے دل کی بات کو نہیں جانتا ہوں. انک انت علام الغیوب،
क्योंकि तू गैब की बातों को अच्छी तरीके से जानने वाला है। इस आयत करीमा से ये पता चला कि लोग ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी माँ की इबादत और बंदगी करते थे। ईसा अलैहिस्सलाम क्या थे? नबी थे। ودليل الصالحين قوله تعالى اور لوگ انبیاء کے علاوہ اوروں کی بھی عبادت کرتے تھے جو اس منصب پر نہیں تھے پر صحیح راستے پر قائم لوگ تھے یعنی نیک اور صالح لوگ ان کا تذکرہ سورہ اسراء کے اندر اللہ رب العالمین نے کیا آیت نمبر 57 آخر میں فرمایا اولئک الذین یدعون یبتغون الى ربهم الوسیلہ اولئک الذین یدعون وہ لوگ جو پکار رہے ہیں یبتغون الی ربہم الوسیلہ وہ اللہ رب العالمین کی نزدیکی چاہتے ہیں وہ اللہ رب العالمین کا قرب چاہتے ہیں اللہ کو یاد کرنے والے لوگ کیا چاہتے ہیں اللہ کی قربت اور اس کی نزدیکی چاہتے ہیں ایہم اقرب ان کی کوشش یہ ہے کہ اللہ سے کتنے وہ قریب ہو جائیں ایہم اقرب ان میں سے کون زیادہ اللہ سے قریب ہونے والا ہے یہ کوشش ان کی ہے یہ محنت ان کی ہے یہ دعائیں ان کی ہیں ویرجون رحمتہ ان کی صفت یہ ہے کہ رب کی رحمتوں کی امیدیں لگائے ہیں ویخافون عذابہ اور اس کے عذاب کا خوف اپنے دلوں میں بسائے ہوئے تو امید اور خوف کے ساتھ رب کی عبادت اور بندگی کرتے ہوئے اللہ کی نزدیکی اور اس کا قرب تلاش کر رہے ہیں یہ کون لوگ ہوتے ہیں نیک اور صالح لوگ انہی لوگوں کی عبادت اور بندگی یہ لوگ کر رہے ہیں یعنی یہ نیک لوگ جن کے اوصاف بیان کیے گئے ان کے تعلق سے لوگ اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی جو ہونی چاہیے وہ ان کی کرتے ہیں اور ان سے ان چیزوں کو مانگتے ہیں جو اللہ رب العالمین سے لو لگا کر کے اور اس سے مانگنی چاہیے یہ دلیل ہے نیک لوگوں کے تعلق سے کہ لوگ اپنا سلسلہ صالحین سے جوڑ کر کے اور انہیں کی عبادت اور بندگی کرتے ہیں انہی سے اپنی امیدیں وابستہ رکھتے ہیں درختوں اور پتھروں سے لو لگانا اور ان کی عبادت اور بندگی کرنا اس کا بھی ذکر قرآن مجید کے اندر آیا ہوا ہے اور حدیث کے اندر بھی اللہ رب العالمین کا فرمان ہے افرائیتم اللات والعزا وَمَنَاتَ الثَّالِثَةَ الْأُخْرَى کیا تم نے لات اور عزا کو نہیں دیکھا لات اور عزا یہ بتوں کے نام ہیں جنہیں تراش کر کے پتھروں کی شکل میں تراش کر کے لوگ ان کی عبادت اور بندگی کر رہے تھے ومنات الثالثة الأخرى اور تیسرے معبود منات کے نام سے گویا کہ لات عزا اور منات یہ سب بتوں کے نام ہیں جو پتھروں کے ذریعے سے تراش کر کے ان کا ہم شکل جو ان ناموں کے پہلے نیک لوگ گزر چکے ہیں ہم شکل بنا کر کے اور انہیں کی عبادت اور بندگی لوگ کر رہے ہیں ان کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے یہاں کیا یعنی لوگ ان کی عبادت اور بندگی کر رہے تھے یہ تو ہوا پتھروں سے متعلق درختوں سے متعلق ایک حدیث مؤلف نے ذکر کی ہے جس میں درختوں کا تذکرہ ہے ہاں اور وہ حدیث ہے ابو واقد اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فرماتے ہیں خرجنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم الى حنین حنین یہ طائف کے قریب ہے ایک جگہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے اپنے صحابہ کے ساتھ ہم سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حنین کی طرف گئے ونحن حدثاء عهد بكفر اور ہم سب
کفر سے قریب تھے, نئے نئے مسلمان ہوئے تھے. ونحن حدثاء عهد بكفر, ہم نئے نئے کفر سے نکل کر کے اسلام میں آئے تھے. وللمشركين سدرة يعكفون عندها, اور مشرکین کے یہاں ایک درخت تھا, بیر کا درخت, ایک درخت تھا جہاں وہ لوگ ٹھہرتے تھے. یعکفون, جہاں وہ لوگ رکتے تھے, جہاں وہ لوگ ٹھہرتے تھے. وینوطون بها اسلحتهم, اور اس درخت کے اندر اپنے اسلحوں کو وہ لٹکا دیتے تھے, مختلف ٹہنیاں اور شاخیں جو ہیں وہاں اپنے اسلحوں کو وہ لٹکا دیتے تھے. یقال لها ذات انواط, جسے ذات انواط کے نام سے لوگ جانتے تھے, یعنی اس درخت کا نام ہی ذات انواط لوگوں کے یہاں مشہور. فمررنا بسدرہ, ہم غزوہ حنین یعنی حنین جگہ جاتے ہوئے, وہاں سے نکلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جاتے ہوئے, ہمارا گزر ایک درخت کے پاس سے ہوا. اب پہلے جملے کو اب اس جملے سے جوڑیں, بیچ میں آ گیا تھا یہ بیان کرنے کے لیے کہ مشرکین کیا کرتے تھے. ہمارا گزر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حنین کی طرف جاتے ہوئے ایک درخت کے پاس سے ہوا, یہ ہے اصل قصہ. ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حنین کی طرف جاتے ہوئے ایک درخت کے پاس سے گزرے. فمررنا بسدرہ, ایک درخت کے پاس سے ہمارا گزر ہوا, بیر کا درخت. فقلنا, درخت دیکھے تو یاد آ گیا, پرانی جو چیزیں ہوتی ہیں آدمی اگر ان چیزوں کو چھوڑ بھی دیتا ہے, اگر وہ چیز نظر آتی ہے تو پورے قصے وہ سب پورے تفصیلات کے ساتھ میں کھل کر کے سامنے آ جاتے ہیں. یہ بہت بڑی آزمائش ہوتی ہے, اور اس آزمائش میں پھسلنے کے ڈر ہوتے ہیں, اور شیاطین کا بہترین دور ہوتا ہے اس موقع پر. وہ بڑے اچھے اچھے نام سے, بڑے خوبصورت نام سے, بڑے خوبصورت طریقے سے وہ اسی وادی کے اندر گھسیٹنے کی پوری کوشش کرتا ہے جہاں سے نکل کر یہ دوسری منزل کی طرف آئے تھے. یہ ہر ایک کے ساتھ ہوتا ہے, صحابہ کے ساتھ بھی ایسے ہوا, پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان تھے جو ان کی صحیح گائیڈنگ اور صحیح رہنمائی بڑے اچھے انداز میں ہر دور کے اندر کرتے رہے. گویا کہ اگر لوگوں کے درمیان صحیح مسائل کے جاننے والے علماء موجود ہیں, گائیڈنگ کرنے والے لوگ موجود ہیں, اور باطل کے راستوں سے بھٹک بھٹک کر کے وہ صحیح راستے پر آ گئے ہیں, تو انہیں فخر اور غرور نہیں ہونا چاہیے, بلکہ اللہ رب العالمین کے شکر کے ساتھ ساتھ ان اہل علم کے ساتھ جڑے رہنا چاہیے جو ان کی صحیح قیادت اور رہنمائی کر سکیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ خوش فہمی میں آدمی غلطیوں کے اندر بھی جانے کو اپنا سیدھا راستہ وہ سمجھ بیٹھے اور دوبارہ اسی جگہ چلا جائے جہاں سے وہ نکل کر کے آیا ہوا ہے. فمررنا بسدرہ فقلنا یا رسول اللہ, تو ہم نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اجعل لنا ذات انواط کما لهم ذات انواط, ہمارے لیے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت ایسا متعین کر دیں جیسا کہ کفار اور مشرکین کے ہاں ایک درخت ذات انواط کے طور پر متعین ہے. یہ بات ان کی زبان سے نکلی. آگے کا واقعہ مؤلف نے ذکر نہیں کیا ہے, واقعہ مشہور ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کہا اللہ اکبر, قلتم والذی نفسی بیدی, تم تو وہی بات کہے جو کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا تھا. تو اس سے معلوم ہوا کہ
لوگ درختوں کی عبادت اور بندگی اس دور کے اندر کر رہے تھے. اس روایت کو مؤلف نے کیوں پیش کیا؟ یہ ایک اکیلی ایک روایت ہے جو مؤلف نے یہاں پیش کی ہے. اس روایت کے علاوہ بقیہ جو دلیلیں ہیں وہ سب قرآن مجید کی مختلف آیات کے ذریعے سے ہی پیش کی گئی ہیں. گویا کہ مؤلف کی کوشش یہ رہتی ہے کہ جو چیزیں وہ بتانا چاہتے ہیں وہ اگر قرآن میں کہیں مذکور ہیں تو قرآن ہی کے ذریعے سے اس کا تذکرہ ہو تاکہ لوگ اس کو جلد سمجھ سکیں، ذہن نشین کر سکیں. اور اگر قرآن میں ذکر نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ میں ہے، تو پھر اس کی روشنی میں بھی اسے ذکر کیا جائے. یہ وہ ہے پورا قاعدہ جو مؤلف نے یہاں پیش کیا ہے، یعنی تیسرا قاعدہ.